जी, अस्सलाम वालेकुम। तो हम जिस तरह बात कर रहे थे अमेज़ॉन एफबीए प्रोडक्ट लॉन्च करने की, तो बेशक आपके प्रोडक्ट आपके क्लाइंट का हो या प्रोडक्ट आपका अपना हो, आपके पास एक प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए उस प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए। तो उसका सबसे पहला स्टेप होता है बजट डिटरमिन करना कि इस स्पेसिफिक प्रोडक्ट लॉन्च के ऊपर मेरा क्या बजट लगेगा, या इस स्पेसिफिक प्रोडक्ट लॉन्च से भी पहले मेरा बजट है क्या इस प्रोडक्ट लॉन्च पे लगाने का, ताकि आप प्रोडक्ट हंटिंग को भी उस हिसाब से करें, बजाय इसके कि आप प्रोडक्ट ढूंढें और उसके बाद देखें कि इसको लॉन्च करने का क्या बजट होता है और फिर आपको पता लगे कि इतना तो मेरे पास है ही नहीं। तो फिर आप दोबारा से प्रोडक्ट हंटिंग स्टार्ट करें। तो उससे बेहतर है कि आपके पास पहले से ही प्रोडक्ट का बजट होना चाहिए, एक माइंड में बजट होना चाहिए, ताकि उस बजट के अंदर रहते हुए आप प्रोडक्ट हंटिंग करें, उस बजट के अंदर रहते हुए आप प्रोडक्ट सोर्सिंग करें, और उसी बजट के अंदर रहते हुए आप प्रोडक्ट ब्लीडिंग, लॉन्चिंग और रैंकिंग करें। तो सबसे पहले एक बजट डिटरमिन कर लें। अब बेशक वो आपके क्लाइंट का है या वो आपका अपना है। और इस चीज़ जो नए लोग आ रहे होते हैं इस फील्ड में, ठीक है, वो क्लाइंट से बात करते हुए कुछ चीज़ों में शर्माते भी होंगे। तो इस चीज़ में कुछ गलत नहीं है कि आप अपने क्लाइंट से पूछ लें कि क्या बजट है आपका इस प्रोडक्ट को लॉन्च करने का, ताकि आप उनको, अगर तो अकाउंट आईडी क्रिएशन होनी है उस स्टेज पे, ताकि आप उसको उस हिसाब से उनको उस मार्केट में इंडल्ज करें, क्योंकि डिफरेंट मार्केट्स में डिफरेंट बजट्स लग रहे होते हैं डिफरेंट प्रोडक्ट्स के लिए। तो अगर तो उनका ऑलरेडी अकाउंट बने हुए हैं और उनका किसी स्पेसिफिक मार्केट में बेचने का मूड है, तो आप उनको बता सकें कि ये आपका बजट है, तो इसमें हम इस रेवेन्यू में रहते हुए खेल सकते हैं, इस रेवेन्यू में या इस नीश में रहते हुए या इस कैटेगरी ऑफ सेलिंग प्राइसेस में रहते हुए हम इसको लॉन्च कर सकते हैं और इस तरह का प्रोडक्ट ढूंढ सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले एक बजट डिटरमिन करें। और you should always know before going into product hunting that what is your budget for the launch. वही बात, the launch budget will include all possible costs that will come up from product sourcing to ranking. एक अच्छे VA को या एक अच्छे लॉन्च एक्सपर्ट को पता होता है कि एक्चुअली में क्या चीज, क्योंकि लॉन्च कोई 2 से 3 दिन की या 4 दिन की तो होती नहीं है। ठीक है, एक प्रोडक्ट को लॉन्च करने का मतलब, अगर आप उसको सोर्स भी कर रहे हैं और हंट भी कर रहे हैं और फिर लॉन्च कर रहे हैं, तो उसको लॉन्च करने का मकसद 4 से 5 महीने होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि वो 4 to 5 मंथ्स में मेरे क्या एक्सपेंसेस आने वाले हैं और क्या मेरे रिटर्न्स आने वाले हैं, मुझे कितने पैसे इसमें इन्वेस्ट करने होंगे, कितनी मुझे सोर्सिंग, कितनी मुझे इन्वेंट्रीज ऑर्डर करनी पड़ेंगी, मेरे फ्रेट फॉरवर्डर्स के क्या चार्जेस होंगे, तो और ये प्रोडक्ट में कंपटीशन कितना है, तो मुझे किस लेवल की इसके ऊपर जो भी आपका लॉन्च स्ट्रेटजी है जिसकी हम आगे जाके बातें करेंगे कि स्पॉन्सर्ड कैंपेन्स मुझे किस लेवल की इसके ऊपर हिट करनी होंगी, मुझे ब्लीडिंग किस लेवल की करनी होगी उसके ऊपर। तो ये सारी जो बातें होती है, एक अच्छे VA को, एक अच्छे लॉन्च एक्सपर्ट को बिफोर हैंड पता होनी चाहिए, ताकि वो उनको उस हिसाब से बजट कर सके। तो ये बड़ी गलत प्रैक्टिस होगी कि आपने अपने प्रोडक्ट का बजट नहीं निकाला हुआ या आपने अपने लॉन्च का बजट नहीं निकाला हुआ शुरू में, और एक ऐसा प्रोडक्ट चूज किया हुआ जिसका हो सकता है बजट उससे ज़्यादा हो, ठीक है, और आपको जाके इन मिड वे पता लगे कि मेरा प्रोडक्ट तो, मेरा लॉन्च तो मुझे पैसे ख़त्म हो गए और अभी तो इसके मज़ीद इस पे रेटिंग्स आई हैं, या मज़ीद इस पे मुझे अभी रैंकिंग करनी थी, अभी मैं 3 कीवर्ड्स के ऊपर बेली रैंक करके कर रहा हूँ और मेरा बजट ख़त्म हो गया। तो वो ये वाले जो एस्पेक्ट्स है, ये एक अच्छे VA को या एक अच्छे लॉन्च एक्सपर्ट को बिफोर हैंड पता होता है। अच्छे लोगों को ये भी बड़ा मसला होता है कि क्या VA लॉन्च करता है या क्या लॉन्च एक्सपर्ट लॉन्च करता है और VA सिर्फ डे टू डे टास्क हैंडल करता है। तो ये लोगों को थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती है। तो मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहता हूँ कि ये जनरल टर्म्स होती हैं, ये सिर्फ जनरल टर्म्स होती हैं, कोई सर्टिफिकेशंस नहीं है ये कि एक वर्चुअल असिस्टेंट क्या करता है और एक लॉन्च एक्सपर्ट क्या करता है। नो डाउट एक लॉन्च एक्सपर्ट तो ऑब्वियसली लॉन्च करता है, लेकिन एक वर्चुअल असिस्टेंट भी लॉन्च करता है। तो ये कोई इस तरह की स्पेसिफिक बात नहीं है कि एक वर्चुअल असिस्टेंट लॉन्च नहीं कर सकता। ये आपके अपने टैलेंट के ऊपर है, या आप अपने एक्सपीरियंस के ऊपर है और अपनी नॉलेज के ऊपर, लर्निंग के ऊपर है कि आपने एक VA के जो डे टू डे टास्क होते हैं, जैसे लिस्टिंग क्रिएशन या इन्वेंट्री को आपने देख लिया, आपने कीवर्ड्स की रिपोर्ट्स वगैरह निकाली, जो भी आपके डे टू डे टास्क होते हैं, उसके साथ साथ आपने लॉन्च के ऊपर कितना काम किया होगा, आपने रैंकिंग के ऊपर कितना काम किया होगा, आपको
کی ورڈس کو پلے کرنے کا اور کی ورڈس کے اوپر کنورژنس کو ڈیل کرنے کا کتنا آئیڈیا ہے، آپ کو مارکیٹنگ کی کتنی سینس ہے، آپ کو ایکسٹرنل ٹریفک کو امیزون کی طرف ڈائریکٹ کرنے کی کتنی سینس ہے، اس حساب سے آپ اپنے آپ کو وی اے کے ساتھ ساتھ لانچ ایکسپرٹ بھی کہنا شروع کر دیں. لانچ ایکسپرٹ تو میرا خیال ہے بہت تھوڑے ہوتے ہیں، لیکن آپ چلیں کہہ دیں کہ میں لانچ بھی کر سکتی ہوں یا کر سکتا ہوں اس طرح. تو آپ کو ایک بجٹ کا آئیڈیا ہونا چاہیے سوری تو آپ کو ایک بجٹ کا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ میرا لانچ اس اسپیسیفک پروڈکٹ کے اوپر لانچ کرنے کا کیا بجٹ آئے گا. اس بجٹ میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. میرا رفلی ایک چھوٹا سا بیسک، اچھا جب آپ لانچ کریں تو آپ کو، جب آپ نے بجٹ بنانا ہے تو آپ کو نہیں پتا کہ کیا آپ کے انوینٹری کی کاسٹ کیا ہوگی، کیونکہ آپ کو پروڈکٹ ہی نہیں پتا اس ٹائم پہ. تو آپ نے رفلی جو ویریبل ویلیوز ہوں گی ان کو آپ نے سائٹ پہ کر دینا اور ان کو ویریبل ویلیوز لکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے کہ یہ جب میرے پاس میرا پروڈکٹ چوز ہوگا اس ٹائم پہ میں ان ویلیوز کو انپٹ کروں گا. باقی کچھ ویلیوز ہوں گی ان کو آپ نے تھوڑی سی رینج دے کے آئیڈیا لے لینا کہ یہ میرا رفلی رینجز ہوں گے. جیسے پروڈکٹ امیجز ہیں یا ویڈیو ایڈ ہے یا سبسکرپشنز ہیں یا فیس بک کی کاسٹ ہیں، تو اس طرح آپ نے تھوڑا سا انالائز کر لینا تاکہ آپ کو پتہ ہو بیفور ہینڈ. اچھا یہ رفلی میں نے چیزیں لکھی ہیں. اس کے اندر اور بھی بہت ساری چیزیں جو فزیکل یا ٹائم ہو رہی ہوں گی تو آپ کو اس ٹائم پہ پتہ لگ رہا ہوگا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات، ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ چیزیں آپ یوز نہ کریں، ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ ایکسٹرا چیزیں آپ ڈال کے اس کو اپنا بجٹ بنا رہے ہو، تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے. کیس ٹو کیس ڈپینڈ کرتا ہے. بیسیکلی مقصد آپ کو بالکل تھمب رول دینا نہیں ہے کہ یہی ہونا چاہیے. مقصد آپ کو سینس دینا ہے کہ یہ چیزیں یوں ہوتی ہیں اور یہ چیزیں یوں ہو سکتی ہیں. تو اس میں کیا آتا ہے، اس میں رفلی آپ کی فرسٹ انوینٹری کاسٹ آئے گی. ٹھیک ہے. سیکنڈ انوینٹری کاسٹ آئے گی. آپ کو پتہ لگے کہ آپ سیکنڈ انوینٹری کاسٹ کیوں ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فرسٹ انوینٹری میرا رول ہوتا ہے کہ میں جب چھوٹی لانچز کر رہا ہوں، کیونکہ ہر کلائنٹ آپ کے پاس، جب آپ مارکیٹ میں نکلیں گے نا کلائنٹس پکڑنے کے لیے، کام سیکھیں گے آپ پہلے اور اس کے بعد جب آپ کلائنٹس پکڑنے کے لیے مارکیٹ میں نکلیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہر کلائنٹ نہیں کہہ رہا ہوتا کہ میں نے $25,000 کی لانچ کرنی ہے. آپ منا کے دیکھیں ان کو، ہر بندہ نہیں مان رہا ہوگا. ہر بندہ آئے گا شروع میں کہے گا میرا دوست ہے اس نے $7,000 کی لانچ کی اور وہ 1.5 سال ہو گیا اس کے لانچ کو، وہ دیکھے وہ اتنے ارن کر رہے، وہ آپ کو فگرز بھی دکھا دے گا. تو وہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ وہ $7,000 to $10,000 سے اوپر کی لانچز کریں. زیادہ تر ہو بھی رہے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم 5 لانچز کر لیں گے اور $1,00,000 ہمارا بجٹ ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فرسٹ انوینٹری اور سیکنڈ انوینٹری کو میں یوں ڈیوائڈ اس لیے کرتا ہوتا ہوں تاکہ فرسٹ انوینٹری میری بہت بڑی انوینٹری نہ ہو. جب میں ایک پروڈکٹ کو ٹیسٹ کر رہا ہوں فار دا فرسٹ ٹائم، میں اس کی انوینٹری کوئی بہت زیادہ انوینٹری نہیں منگوا لیتا. میں اس کو ایک مڈ رینج رکھ کے منگواتا ہوں جس پہ 1 مہینہ میرے لیے دیکھنے کا، آبزرو کرنے کا ٹائم ہوتا ہے، جس میں میں اپنے سپلائر کو ری اسٹاک کرنے کا آرڈر دے دیتا ہوں. اور 1 سے 1.5 مہینہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس کنٹری میں نے انوینٹری پہنچانی ہے. تو اس حساب سے میں اس کو جج کر کے سیکنڈ انوینٹری کو آرڈر اس ٹائم پہ دے دیتا ہوں، تاکہ یہ نہ ہو کہ میں اس ہیسل سے بچنے کے لیے بہت بڑی انوینٹری منگوا بیٹھوں کہ ابھی یہ نہ ہو کہ میں آؤٹ آف اسٹاک ہو جاؤں. تو لیکن آن دا ادر ہینڈ وہ انوینٹری اس طرح بیکی نہ رہی ہے، وہ پروڈکٹ اتنا، کیونکہ ہر بزنس میں رسک ہوتا ہے. آپ نے اپنے رسک کو منیمائز کرنے کے لیے ہر چیز کر لینی ہے. تو اس والے فیکٹر کو بھی بیچ میں ڈالیں کہ آپ اتنی بڑی انوینٹری آرڈر نہ کر لیں فرسٹ ٹائم ٹیسٹنگ بیسس کے اوپر. یا تو آپ کا چل رہا ہو نا، پروڈکٹ آلریڈی چل رہا ہے اور آپ اس کے اندر ریسٹاک کریں، دیٹس اندر اسٹوری. لیکن فرسٹ ٹائم آپ لانچ کرنے جا رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو سیل کرنا شروع کریں اور آپ کو پتہ لگے کہ یار پیکیجنگ میں یہ کمپلین آنا شروع ہو گئی ہے بجائے اس کے. اب لیکن آپ نے اتنی بڑی انوینٹری آرڈر کر دی ہے اور آپ فرسٹ کریں آپ نے 7,000 یونٹ کی انوینٹری آرڈر کری اور آپ کو 250-300 یونٹ کے اوپر آ کے پتہ لگا کہ پیکیجنگ کے اندر یہ کمپلین آنا شروع ہو گئی ہے، یا پیک سائز میں چینج کر لیتا تو کیا ہی بات ہو جاتی. لیکن آپ نے آرڈر کیے ہوئے ہیں 6,000 یونٹ 7,000 یونٹ، تو اب پہلے ان کو بیچیں اور اس کے بعد پھر آپ پیکیجنگ چینج کرنے کا سوچیں یا پیک سائزز کو چینج کرنے کا سوچیں. تو بڑی دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ میں ایک پروڈکٹ کو لانچ کرتا ہوں اور اس کے بعد اس کی سیکنڈ ٹائم میں ویریشنز ایڈ کر لیتا ہوں یا پیک سائزز ایڈ کر لیتا ہوں. تو مجھے پتہ لگ جاتا ہے نا کہ وہ کیا
नो डाउट आप इसकी वर्किंग पहले से भी करते हैं कि कौन सी वेरिएशंस ज़्यादा बिकती हैं, कौन सी पैक साइजेस, पैक ऑफ 2, पैक ऑफ 6, पैक ऑफ 10, कौन सा पैक साइज ज़्यादा बिकता है सेलर्स का। नो डाउट आप इसको कर लेते हैं, लेकिन जब आप पर्सनली खुद इसको लिस्ट करेंगे तो आपको उस टाइम पे भी थोड़ा सा, क्योंकि जब आपने सारे स्टैट्स देखे और जब आपने एक्चुअली लॉन्च किया तो उसके बीच में 2-3 माह का गैप होता है, इजीली 1.5-2 माह का, 2.5 माह का गैप होता है। तो आपने उस टाइम पे थोड़े से स्टैट्स और वेरिएशंस भी बदल सकते हैं। हो सकता है उस टाइम पे पैक ऑफ 10 ज़्यादा बिक रहा हो, जब आपने देखा पैक ऑफ 6 ज़्यादा बिक रहा हो। तो मैं अपने आप को थोड़ा सा लीनियंट इस सिचुएशन में हमेशा रखता होता हूँ कि कल को मुझे अगर अपने पैक साइज चेंज करने पड़े तो ये ना हो कि मेरे पास इन्वेंट्री इतनी बड़ी हो या मेरा प्रोडक्ट किसी भी पॉसिबल वजह की वजह से उतना अच्छा नहीं सेल हो रहा है, या रिस्क फैक्टर कम करने के लिए मैं उसको हमेशा सेकंड इन्वेंट्री में डिवाइड करता हूँ, ठीक है। और इसको मैं अपनी लॉन्च के अंदर ही कंसिडर करता हूँ ताकि मुझे जो सारी बातें बताई हैं उनसे मेरा रिस्क और कम हो जाए। अच्छा, आपने प्रोडक्ट शिपिंग चार्जेस रखने हैं। फर्स्ट करें आप प्रोडक्ट ज़्यादातर लोग FBA के लिए चाइना से या पाकिस्तान से सोर्स करते हैं, तो आपने आपने देख लेना है कि क्या आपके उसके ऊपर फ्रेट चार्जेस आ रहे हैं, ठीक है। एक UK के अंदर फ्रेट चार्जेस और होंगे आपके, और USA के अंदर फ्रेट चार्जेस और होंगे। तो उसके बाद आपके वेयर हाउस चार्जेस आते हैं। मैंने पिछली कुछ वीडियोस में बताया होगा आपको कि Amazon के ऊपर अकाउंट लेवल रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं FBA के लिए। इसका मतलब है कि आप एक सर्टेन क्वांटिटी से ज़्यादा माल नहीं बेच सकते फुलफिलमेंट सेंटर में। ये क्वांटिटी डिफरेंट अकाउंट्स और डिफरेंट सेलर्स के लिए वेरी करती है। वेरी किन चीज़ों के ऊपर करती है? उनके प्रीवियस सेलिंग रिकॉर्ड्स के ऊपर वेरी करती है कि उनने लास्ट मंथ कितने यूनिट सेल किए हैं या उससे लास्ट मंथ कितने यूनिट सेल किए, उनकी हिस्ट्री में इस स्पेसिफिक SN के लिए कितने यूनिट्स सेल हो रहे थे। तो उस हिसाब से Amazon ने हर अकाउंट को अकाउंट लेवल रिस्ट्रिक्शन दी हुई है, ठीक है। आप अगर एक नया अकाउंट खुलवा रहे हैं और एक फर्स्ट टाइम आप उसके ऊपर कुछ सेल करने लगे तो मेरा ख्याल है उसके ऊपर अब 1000 या 1200 यूनिट्स की रिस्ट्रिक्शन, इससे ज़्यादा आप नहीं भेज सकते वहाँ पे। तो आप चेक कर लीजिएगा, आपको सेल सेंट्रल के अंदर पता लग जाएगा कि आपके अकाउंट लेवल रिस्ट्रिक्शन कितनी है, ठीक है। तो अब आपने लेकिन इन्वेंट्री फर्ज करें कि आपने 2000 यूनिट्स की इन्वेंट्री करवानी है, लेकिन आपके उसमें अकाउंट के अंदर 1000 की लिमिट है। तो उसके लिए आप एक वेयर हाउस चूज कर लेते हैं। USA के अंदर अगर आप सेल करें तो आप USA के अंदर एक वेयर हाउस चूज कर लेंगे जिस चाइना से आप अपनी इन्वेंट्री डायरेक्टली उस वेयर हाउस के अंदर भिजवाएंगे और उस वेयर हाउस में आप बैचेस कर करके FBA के अंदर रखवाएंगे। तो उसकी भी एक कॉस्ट होती है, ठीक है। वो अपन डिफरेंट वेयर हाउस पर मंथ चार्ज करते हैं, डिफरेंट वेयर हाउसेज पर वीक भी चार्ज करते हैं। तो आपने वो कुछ वेयर हाउस की वर्किंग स्टार्ट में ही कर लेनी है। आपके पास अच्छे वेयर हाउसेज के नंबर्स होने चाहिए जिनकी अच्छी सर्विसेज होनी चाहिए, तो आपने उसकी भी कॉस्ट शुरू में निकाल लेनी है। वो आपसे पूछेंगे कि पहले आप हमें बताएं कि आपका जो इन्वेंट्री का डायमेंशंस है, इन्वेंट्री का वेट है वो कितना है, पर मास्टर कार्टन वेट कितना है। तो उस हिसाब से हम आपको बताएंगे कि आपके पर मंथ ओवरऑल आपकी इन्वेंट्री के स्टोरेज चार्जेस क्या होंगे, ठीक है। उसके बाद आपने शिपिंग फ्रॉम वेयर हाउस चार्जेस एप्लीकेबल, ठीक है। तो आपके दूसरे चार्जेस में ये भी आता है कि जब वो वेयर हाउस 500 यूनिट्स करके या जितने भी आपने उसको बोले हुए वो करके अपने वेयर हाउस से फुलफिलमेंट सेंटर भेज रहे हैं तो वो भी शिपिंग चार्जेस पड़ेंगे। वो अगर आप UPS के थ्रू करवा रहे हैं तो या वो शिपिंग चार्जेस जो पड़ते हैं वो आपको डायरेक्टली पड़ेंगे आपके Amazon अकाउंट से। आप वहाँ पे Amazon अकाउंट पे शिपिंग प्लान बनाते हो, चार्जेस एक्सेप्ट करेंगे, बेशक वो UPS के हैं किसी नॉन पार्टनर के प्रोग्राम के थ्रू हैं, तो आप उनको वहाँ से एक्सेप्ट करेंगे और वो वहाँ से डिडक्ट हो जाएंगे। अच्छा, प्रोडक्ट इमेजेस की, अगर आप में से कुछ लोग नए सेलर्स बनने जा रहे हैं या पहली दफ़ा डिजिटल मार्केटिंग या ऑनलाइन सेलिंग करने लगे हैं तो आप लोगों को प्रोडक्ट इमेजेस का अच्छी तरह आइडिया होना चाहिए कि प्रोडक्ट इमेजेस कितनी मैटर करती हैं। प्रोडक्ट इमेजेस बेसिकली आपकी शॉप का एक्सटीरियर होती हैं, तो वो बहुत मैटर करती हैं क्योंकि वो अच्छी नहीं होंगे तो कोई शॉप के अंदर भी नहीं आएगा। तो इसलिए आपने प्रोडक्ट इमेजेस के ऊपर बजाय आप ओवरऑल बाकी चीज़ों के ऊपर, अपनी ब्लीडिंग के ऊपर, गिववेज के ऊपर डिफरेंट मेथड्स यूज़ करते हुए उस वाली पार्ट को कम कर सकते हैं, लेकिन कुछ फिक्स्ड कॉस्ट होती है उनको आप कम नहीं कर पाएंगे। उसमें प्रोडक्ट इमेजेस भी एक चीज़ होती है। आप चाहें तो आप $30-40 फाइवर पे किसी
اس کو دیں، ڈیزائنر کو دیں اور وہ آپ کو پروڈکٹ امیجز بنا دے گا، ٹھیک ہے. لیکن وہ طریقہ نہیں ہے Amazon FBA پرائیویٹ لیبل کا. کیوں؟ اس کی وجہ ہے کہ آپ بنانے جا رہے ہیں برانڈ، ٹھیک ہے. برانڈنگ کرنے کی سینس آپ کے اندر ضرور ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. نو ڈاؤٹ میں ایک انڈر $5,000 اور انڈر $10,000 والی لانچز کو بھی ڈیل کرتا ہوں، لیکن اس میں پھر مجھے بیسک سینس آتی ہے. کیوں؟ کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میں کرنے برانڈنگ جا رہا ہوں، اور جو برانڈنگ والی چیزیں میں اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کر سکتا. اس میں آپ کی پروڈکٹ امیجز بھی آتی ہیں، اس میں آپ کا ویب اسٹور بھی آتا ہے، اس میں آپ کا EBC بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں آپ کا کانٹینٹ بھی آتا ہے، اس میں آپ کی ویب سائٹ بھی آتی ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کی اس کے اندر شامل ہے. اس کو آپ نے بالکل بھی چیپ کرنے کی کوشش نہیں کرنی. کوشش کریں کہ آپ کسی اچھی سروس کو چوز کریں اور ان کے تھرو اپنی پروڈکٹ امیجز بنائیں جو اسپیسیفکلی، ورنہ ڈیزائننگ کا کیا ہے وہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن ایک اسپیسیفکلی Amazon لسٹنگ کے امیجز بنانے کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں. آپ ان سے اپنی پروڈکٹ امیجز بنوائیں، ان کو بولیں کہ یہ ان کو اپنا پروڈکٹ ڈلیور کریں ان کے فوٹو اسٹوڈیو میں، تاکہ وہ وہاں پہ آپ کے پروڈکٹ کو پراپرلی شوٹ کر سکیں. اور لائف سٹائل امیجز ہوتی ہیں، میجرمنٹ امیجز ہوتی ہیں، پروڈکٹ امیجز ہوتی ہیں، جو بیسک 7 to 8 Amazon کی امیجز ہوتی ہیں، وہ آپ کو اس کا پیکج بتائیں گے. تو آپ کو اس کا اچھی طرح آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے. اچھا، اس کے بعد آتے ہیں ویڈیو ایڈ کے اوپر. ویڈیو ایڈ، اور یہ چیز ویڈیو ایڈ آپ کو آبویسلی تب ہی Amazon اجازت دے گا ویڈیو ایڈ بنانے کی جب آپ کا برانڈ رجسٹرڈ ہوگا. اس بجٹ کے اندر میں نے برانڈ رجسٹری کو نہیں ڈالا ہوا. برانڈ رجسٹری آپ کو اس سے پہلے کر لینی چاہیے، ٹھیک ہے. وہ لیکن آپ کو وہ برانڈ رجسٹری کرتے ہوئے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں کیا پروڈکٹ سیل کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. میں نے اس میں نہیں ڈالا، لیکن آپ اس کے اندر اس کو بھی ڈالیں، ٹھیک ہے. آپ جو پروڈکٹ چوز کریں گے اس کے اوپر آپ کو برانڈ رجسٹری کروا لینی چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو باقی کے سارے بینیفٹس، برانڈ بینیفٹس جن کو کہتے ہیں Amazon کے اوپر، وہ مل جائیں. وہ کیا کیا ہوتا ہے، وہ ڈفرینٹ. اس کا جو سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ کوئی آپ کی لسٹنگ کے اوپر آ کے میٹو کرتا ہے تو آپ Amazon پہ کیس کھول کے اس کو ہٹا سکتے ہیں. ہائی جیکر ہم جس کو بولتے ہیں، کہ یہ کیوں میری لسٹنگ کے اوپر سیل کر رہا ہے، میں نے اس کو اجازت نہیں دی ہوئی، ٹھیک ہے. سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوتا ہے، پروٹیکشن. دوسرا بینیفٹس میں باقی چیزیں آ جاتی ہیں، جو ڈفرینٹ پروگرامز ہوتے ہیں Amazon کے. کچھ Amazon کے اسپیسیفک پروگرامز ہوتے ہیں جس میں Amazon کہتا ہے کہ آپ کو یہ والی سروس اگر چوز کرنی ہے ہماری، تو اس پہ آپ کو برانڈ انرولڈ ہونا چاہیے. اس میں اسپانسرڈ برانڈز ہوتے ہیں، اسپانسرڈ ویڈیو ایڈز کہتے ہیں ان کو، اور انہینس برانڈ کانٹینٹ ہوتا ہے. آپ کو آگے جا کے میں لسٹنگ کے بارے میں سمجھاؤں گا، تو اس میں آپ کو پتہ لگے گا کہ ایک ہوتی ہے بس آپ نے پروڈکٹ ڈسکرپشن لکھ دی، بیسک پیراگراف کے اندر آپ نے بس اپنی پروڈکٹ کی ڈسکرپشن لکھ دی. ایک اور اس کا ایڈوانس ورژن ہوتا ہے انہینسڈ برانڈ کانٹینٹ، A+ کانٹینٹ. اس کے اندر آپ اپنے پروڈکٹ کو ویژولائز کر کے پورے پیج ڈیزائن کر کے کسٹمر کے سامنے رکھتے ہیں کہ یہ ہمارے پروڈکٹ کی یوزیج ہے، یہ ہمارے پروڈکٹ کا مطلب ہے، باقی یہ کر رہے ہیں اور ہم یہ کر رہے ہیں، اس طرح کی ڈفرینٹ ہے. تو وہ پورے کے پورے آپ کے پاس 5-6 ماڈیولز تیار ہونے کی جگہ ہوتی ہے. تو وہ چیزیں آپ کو برانڈ کے اوپر ہی، برانڈ رجسٹرڈ کرانے کے بعد ہی ملتی ہے Amazon پر. تو اس طرح کافی بینیفٹس ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ Amazon پرائیویٹ لیبل کرنے جا رہے ہیں تو آپ کا برانڈ رجسٹرڈ ہونا چاہیے، تبھی تو وہ آبویسلی آپ کا بیسک ایسنس ہوگا آپ کی لانچ کا، ٹھیک ہے. تو وہ اس کاسٹ کو آپ وہ نہ کریں، ٹھیک ہے. آپ ایک برانڈ رجسٹر کر لیں گے، اس کے اوپر آپ ملٹیپل پروڈکٹس رکھ سکتے ہیں ان فیوچر، ٹھیک ہے. تو یہ پہلے پروڈکٹ کے اوپر زیادہ فیل ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ اس وقت آپ خرچہ کر رہے ہوتے ہیں وہ والا. اچھا چلیں، خیر اس کی بات ہم آگے جا کے کریں گے کہ کیا کیا طریقے ہیں برانڈ رجسٹر کرنے کے، لیکن اس کو آپ اگنور نہ کریں. میں نے اس میں نہیں لکھا ہوا، لیکن آپ کائنڈلی اس کو ذہن میں رکھیں اور اس کو کر لیں. اچھا، فیس بک ایڈ کاسٹ. جب آپ نے اپنی لانچ کرنی ہے تو آپ نے، ہو سکتا ہے آپ گیو اویز کر رہے ہو سکتا ہے آپ ایڈ ٹو کارٹ کر رہے ہو سکتا ہے آپ دونوں کر رہے ہو سکتا ہے آپ نیچرل سیلز کے لیے فیس بک ایڈز یوز کر رہے ہو کہ میں یہاں سے بھی ٹریفک لے کر آتا ہوں، تو اس کی بھی ایک کاسٹ ہوتی ہے ایڈ رن کرنے کی. آپ نے اس کو بھی بیچ میں انکلوڈ کرنا ہے. اچھا، انفلوئنسر مارکیٹنگ کاسٹ. یہ انفلوئنسر مارکیٹنگ یہ 6-8 مہینے سال ہوئے 2020 کے اینڈ سے لگا لیں آپ کہ اس کے اوپر زیادہ فوکس کرنا شروع ہو گئی ہے لوگ. لانچز اس کے اوپر کافی زیادہ
ورک کرنا شروع ہو گئے. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے انفلوئنسر مارکیٹنگ کہ آپ انفلوئنسرز کو اپروچ کرتے ہیں اور ان کے تھرو اسٹوریز لگواتے ہیں, اسٹیٹس لگواتے ہیں جن کی وہ اسپیسیفک نیشز ہوتی ہیں. آپ اس طرح کے لوگوں کو اپروچ کرتے ہیں ڈفرینٹ ویب سائٹس کے تھرو جن نے اپنے پاس آئی ایم کا ڈیٹا رکھا ہوتا ہے اور آئی ایم وہاں پہ انرولڈ ہوتے ہیں انفلوئنسرز. تو وہ آپ وہاں پہ جا کے ان کو چوز کر لیں اور ان کے تھرو بھی آپ اپنی ویب سائٹ کے اوپر ٹریفک بھیجیں یا لسٹنگ کے اوپر ٹریفک بھیجیں. اس بارے میں ہم آئی ایم کی ڈیٹیل سیکشن میں آپ دیکھ سکیں گے. لیکن اس کی بھی آپ نے اچھا یہ آئی ایم کہاں پہ یوز ہوتا ہے زیادہ تر؟ میں نے دیکھا کہ آئی ایم انفلوئنسر مارکیٹر جو ہوتا ہے وہ بیسٹ اس کی یوزیج جب آپ کا میجورٹی ٹائمز ایک لڑکیوں والا پروڈکٹ ہو, گرل ریلیٹڈ پروڈکٹ ہو کوئی بھی, اس میں زیادہ اچھی پرفارمنس دے رہا ہوتا ہے. تو اگر آپ کا اس طرح کا پروڈکٹ ہے یا آپ کا اس طرح کے پروڈکٹ کا مائنڈ ہے تو آپ اس کو بھی, یا آپ خود ایک اچھی بلیو رکھتے ہیں انفلوئنسر مارکیٹنگ میں, تو اس کی بھی کاسٹ کا آپ رکھیں اس کے اندر بجٹ میں اپنے. اچھا سبسکرپشنز, آپ کی کچھ لانچ کے اندر نا کچھ ٹولز یوز ہوں گے, کافی ٹولز یوز ہوں گے ویسے تو, ٹھیک ہے, وہ ہم آگے جا کے ہی بات کریں گے. کچھ سافٹ ویئرس تو ہوں گے, کچھ ٹولز تو ہوں گے جن کو آپ پروڈکٹ ہنٹنگ کے اندر بھی اپنے پاس ہمیشہ رکھیں گے. کچھ ہوں گے جن کو آپ لانچ کے ٹائم پہ بائی کر لیں گے اور لانچ کے ٹائم تک ہی رکھیں گے اپنے پاس. تو اس میں مینی چیٹ ہے, پکسل 5 ہے, اور بھی ایک دو ہیں. تو ان کی بھی آپ, یہ $10 کے ہیں, یہ میرا خیال ہے 999 کا ہے, اور یہ بھی 999 کا ہے, دونوں $10 کے ہیں. تو ان کے آپ ذہن میں رکھیے گا. سیمپل کاسٹ یہ بڑے ضروری ہے, یہ کچھ لوگ اس کو اگنور کر جاتے ہیں, لیکن اس کی میں جتنا بھی اس کو امپورٹنس دوں کم ہے کہ آپ کو لازماً جو بھی پروڈکٹ آپ فائنل کر رہے ہیں اس کی, چائنا سے آپ بیٹھ کے پروڈکٹ اپنے گھر سے بیٹھ کے آپ آرڈر کر رہے ہیں پروڈکٹ علی بابا کے اوپر یا کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر, آپ کو نہیں پتا کہ آپ نے تین لوگوں سے بات کی اور ان لوگوں کا, ان سپلائرس کا کیسا پروڈکٹ ہے. ٹھیک ہے, وہ پکچرز دکھاتے ہیں بہت اچھا پروڈکٹ ہے, لیکن جب تک آپ اس پروڈکٹ کو فیل نہیں کریں گے, اس پروڈکٹ کی یوزیج کو خود نہیں دیکھیں گے, اس پروڈکٹ کو خود جج نہیں کریں گے, تب تک آپ اس کو اس کانفیڈنس سے سیل نہیں کر سکتے. تب تک آپ کلیم نہیں کر سکتے کہ نہیں اگر وہ ٹوٹ گیا تو واقعی کوئی وجہ ہوگی کہ وہ ٹوٹا ہو, یا بس وہ شاید پہلے سے شاید ٹوٹے ہوئے آ رہے ہوں. تو آپ نے اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے کہ میں نے جو بھی اپنا سپلائر 2-3 چوز کرنے, میں نے ان کو $10-20-30 جو بھی خرچ کر کے اپنے پاس سیمپل منگوانے کی کاسٹ ہے وہ بیئر کرنی ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو سپلائر ہے, جو سیلرز ہیں, ٹاپ سیلرز ہیں آپ کے پروڈکٹ کے, یا جو آپ کے کمپیٹیٹرز ہیں, ان کا پروڈکٹ بھی منگوائیں اپنے پاس. ٹھیک ہے, اس کو آرڈر کریں. بے شک وہ اگر آپ ادھر یو ایس سے ہیں اور آپ کا کلائنٹ ہے تو ان کے پاس آپ آرڈر, میں اپنے جو کمپیٹیٹرز ہوتے ہیں ان کے پروڈکٹ کو میں زیادہ تر اپنے کلائنٹ کے پاس بھجوا دیتا ہوں, پھر ہم ویڈیو کال کے اوپر اس کو پراپرلی جج کرتے ہیں. یہ تب ہے جب آپ کا کلائنٹ اتنا ولنگ ہو اور اتنا سینسیبل ہو کہ وہ اس سے ایک پروڈکٹ کو سمپلی جج کر سکے کہ کوالٹی کس کی بہتر ہے اور پیکیجنگ کس کی اچھی ہے وغیرہ وغیرہ. کیونکہ میں ادھر سے آرڈر کروں گا تو پاکستان یا جدھر بھی میں ہوں ادھر تک فزیکلی پہنچتے ہوئے اتنا بڑا ٹائم لگ جائے گا, تو میں اس کو کنوینئنٹ سمجھتا ہوں کہ میں اپنے کلائنٹ کو ڈلیور کروا دوں. خیر, تو آپ نے اپنے سیلرز کے پروڈکٹ سے, کمپیٹیٹرز کے پروڈکٹ سے جج کرنا ہے کہ ان کی پیکیجنگ کس کوالٹی کی ہے, اس کے پروڈکٹ کی کیا کوالٹی ہے, ان نے برانڈنگ کس لیول کی ہوئی ہے, وہ ایکسٹرا کیا دے رہے ہیں اپنے اس کے اندر پروڈکٹ کے اندر. ٹھیک ہے, تو آپ کو 2-3 اپنے کمپیٹیٹرز کے پروڈکٹس منگوا کے آئیڈیا ہو جائے گا کہ میں نے اپنی کل کو سورسنگ میں کیا کیا چیزیں انکلوڈ کرنی ہیں. جو میں نے سپلائر سے پروڈکٹس منگوائے ہیں اس کا یہ کوالٹی لیول ہے, اور جو میرا کمپیٹیٹر بیچ ہے اس کا یہ کوالٹی لیول ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس لیول پہ جا کے آپ نے دونوں چیزوں کو جج کرنا ہے تاکہ آپ اس لیول کی مارکیٹنگ کر سکیں. کل کو آپ کو پوائنٹس پتہ ہوں کہ میں کیا بہتر کرنا چاہتا ہوں, یا میں کیا میرا کمپیٹیٹر کیا بہتر کر رہا ہے, تو مجھے کہاں پہ لوپ ڈھونڈنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو یہ چیزیں لازمی آپ کو پتہ ہونی چاہیے. تو اس کے لیے آپ سیمپلز منگواتے ہیں, اسکوپ پارٹ کو پلیز کبھی اگنور نہ کیجیے گا. سم ٹائمز آپ کو لگے گا کہ میرا پروڈکٹ بہت چھوٹا ہے, خیر ہے اس کا کیا میں سیمپل منگواؤں, لیکن لٹرلی میں آپ کو بتا رہا ہوں اس ٹائم پہ بھی ضروری ہوگا. اچھا, کانٹینٹ رائٹنگ پہ کچھ لوگ بس یوں ہی کہتے ہیں کہ ہم خود بڑے کانٹینٹ رائٹرز ہم لکھ لیں گے. ٹھیک ہے, اگر تو آپ ہیں یوں, جس طرح میں نے 1.5-2 سال
अमेज़ॉन प्राइवेट लेबल के लॉन्चेस सीखने से पहले मैंने ना 1.5-2 साल कंटेंट राइटिंग की हुई है, तो मुझे वाकई थोड़ा सा आइडिया तो मैं लिख लेता होता हूँ, लेकिन अब मैं नहीं लिखता, अब मैं उसको आउटसोर्स कर लेता हूँ। तो अगर आपको सही आइडिया, वाकई सही मायनों में आइडिया है कंटेंट लिखने का स्टैंडर्ड्स के ऊपर, तो आप लिख लें, वरना आप इसको प्लीज़ आउटसोर्स कर दें। आउटसोर्स करते हुए आपने ज़हन में रखना है कि जिसको आप आउटसोर्स कर रहे हो उसको आप बताएं अपने कुछ कंपेटिटर्स के लिंक्स फॉरवर्ड करें, ठीक है। आप उसको अपने, क्योंकि वो कंटेंट ज़रूर अच्छा लिख सकता है लेकिन प्रोडक्ट की नॉलेज उसके पास नहीं है, ठीक है। वो कोशिश करेगा थोड़ी सी शायद सर्च करने की, लेकिन बस वो थोड़ी सी सर्च करेगा। तो आपने उसको प्रोडक्ट की नॉलेज देनी है, उसका एक ड्राफ्ट तैयार कर दें उसको कि ये मेरा प्रोडक्ट के इन्स एंड आउट्स हैं, ये मेरे प्रोडक्ट के डायमेंशंस, मेजरमेंट्स, अच्छी बातें ये हैं, इसमें मैं एक्स्ट्रा ये कर रहा हूँ, ठीक है। उसको पूरी की पूरी अपने कंपेटिटर्स की कीवर्ड्स टॉप 100 या टॉप 200 जितने भी आप निकाल के अच्छे कीवर्ड्स दे सकते हैं, उसको वो कीवर्ड्स दें कि आपने इन कीवर्ड्स को प्ले करना है रिपीट किए बगैर मेरे कंटेंट के अंदर, जिसमें बुलेट पॉइंट्स आ जाते हैं और जिसमें प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आ जाती है, ठीक है। आपने उसको बताना है कि आपने इस कंटेंट को लिखना तो है, लेकिन इस कंटेंट के अंदर मेरे कीवर्ड्स भी इंजेक्ट होने चाहिए। अच्छा, गिव अवे कॉस्ट, ठीक है। मैं अब ज़्यादा गिव अवेज के ऊपर, वैसे मैंने कभी भी ज़्यादा गिव अवेज के ऊपर काम नहीं किया का मतलब ये है कि गिव अवेज मेरी हर लॉन्च में होते हैं, लेकिन मैं लॉन्च गिव अवे के ऊपर नहीं करता। मैं लॉन्च और चीज़ों के ऊपर कर रहा होता हूँ जिसमें गिव अवेज भी शामिल होते हैं। कुछ लॉन्चेस मेरी ऐसी भी होंगी जिसमें गिव अवेज नहीं थे, कुछ ऐसी भी होंगी जिसमें गिव अवेज मिनिमल थे, ठीक है। मैं मेजॉरिटी गिव अवेज के ऊपर बिलीव नहीं कर रहा होता। तो लेकिन फिर भी आपने गिव अवे की कॉस्ट अपने जहन में रखनी कि ये भी एक चीज़ होगी जब मैं लॉन्च करूँगा या करूँगी। रिव्यू एंड रेटिंग मैनेजमेंट वाइन प्रोग्राम्स, अच्छा ये कुछ पार्टीज होती हैं, जैसे वाइन प्रोग्राम है, अमेज़ॉन का अपना प्रोग्राम है। ये अर्ली रिव्यू प्रोग्राम भी पहले का होता था लेकिन अब ख़त्म हो गया। तो ये इनिशियल कुछ रेटिंग्स के लिए होते हैं शुरू में, कि कुछ लोग आपका प्रोडक्ट बाय करके वाइन प्रोग्राम के थ्रू आपका प्रोडक्ट बाय करके उसको जज करेंगे और एक फेयर रिव्यू आपको ड्रॉप कर देंगे जो भी बनता होगा, ठीक है। ये इसकी भी कॉस्ट होती है, मेरे ख्याल है $50 का होता है, या शुरू में फ्री होता है, जब पहला रिव्यू आता है तब आपको कॉस्ट पड़ेगी। तो वाइन प्रोग्राम्स इनको देख लीजिएगा। और अब ऑब्वियसली फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी बोलेंगे कि हमारा प्रोडक्ट है, इसको ले लें और एक अच्छा रिव्यू छोड़ दें। तो आप उनको, हो सकता है आप रिफंड कर रहे हो, तो आपने उसकी भी कॉस्ट सेम में रखनी है, ठीक है। ये मैं आपको बजट की कॉस्ट बताने की कोशिश कर रहा था कि ओवरऑल आपका जब लॉन्च, इसमें और भी बहुत सारी कॉस्ट हैं। अगर आप सोचते हैं किसी डेप्थ में कि मैं, हो सकता है अपनी पैकेजिंग को बेहतर कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ उसके अंदर एक, मेरा प्रोडक्ट की कॉस्ट पड़ रही है मुझे $1, लेकिन मैं चाहता हूँ उसके अंदर मैं एक नोट भी रखूँ, एक अच्छा सा नोट बना के रखूँ, उसका एक कार्ड हो, बड़ा अच्छा ब्रांडेड कार्ड हो, तो उसकी कोई कॉस्ट होगी, ठीक है। कि आपकी अपनी सोच है कि आप किस तरह उसको लेके चलते हैं। बस मैं आपको आइडिया दे रहा था कि ये चीज़ें लॉन्च के अंदर, बजट के अंदर आपको डालनी चाहिए। इसके अलावा भी ऑब्वियसली और चीज़ें होंगी, ये तो मैं एक वीए के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ कि ये वीए सारे काम खुद कर रहा है, ठीक है। बीच में और ऐसे काम होंगे जो आप आउटसोर्स करेंगे, तो उनको भी आपने ज़हन में रखना है। थैंक यू।